बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। जलसे से एक दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पे इस तरह का उतार चढ़ाव, बल्कि उखाड़ पिछाड़, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मानी खेज है, क्योंकि एक दिन पहले जनरल सेक्रेटरी लेवल का बंदे का इस्तीफ़ा कबूल कर लिया जाए, और जो मेरे पास दूसरे इस्तीफ़े के हवाले से भी खबर है, वो भी आप हैरान रह जाएंगे जब मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। ये बड़ी मानी खेज है। एक हफ्ता पहले टीम में तब्दीली, ये डेफ़िनेटली काफ़ी अहम है। इसकी क्या वजह हो सकती है और कौन-सा ये दूसरा इस्तीफ़ा है जो भी लिया जा रहा है, उसकी तफ़सील भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। इमरान खान साहब ने आज जो वो जेल में गुफ्तगू की, सियासी गुफ्तगू अलहदा की, और फिर बताया कि किस तरह मिन्नतें और तरले करके उनसे 22 अगस्त का जलसा मनसूख कराया गया, और फिर हलीमा खान साहबा के हाथों जो पैगाम भेजा, और कुछ नई चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस करना ज़रूरी है। और जलसे की एक हाइप बनी हुई है, उस हाइप के दौरान, और अच्छी खासी तगड़ी हाइप बनी हुई है, उस हाइप के दौरान इस तरह का सब कुछ हो जाना डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मानी खेज है। तो डिटेल्स में जाता हूँ, साथ कुछ इम्पैक्टफुल छोटी लेकिन वो भी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करना है ज़रूरी है। तो सबसे पहले ज़रा उन्हीं खबरों की तरफ चला जाऊँ। तो सबसे पहले अजहर मिशवानी साहब, उनके दोनों भाई आपको पता है 92 दिन के लिए गायब थे, और फिर लाख जतन किए, और फिर अचानक परसों रात को 2:30 बजे वो अपने घर भी पहुंच गए थे। लेकिन अजहर मशवानी साहब के लिए कानूनी तरीकाकार इख्तियार किया एफआईए ने, और उस तरीकाकार के मुताबिक अजहर मशवानी साहब को नोटिस जारी किया गया कि स्टेट को उनके हवाले से बहुत ज़्यादा शिकायत है और बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन है। तो अरसलान खालिद, अजहर मशवानी और उसामा वाजिद, इनको पेश करने का हुक्म दिया गया। 9 सितंबर को 3:30 बजे उनको तलब किया गया है। अरसलान खान तो शायद पाकिस्तान में, बाकी अजहर मशवानी वगैरह ये यूके में। तो जब उनकी गैर मौजूदगी में उनके भाइयों को 92 दिन उठा लिया गया था, तो उनके साथ रियासत इस टाइम किस मूड में, उनको बखूबी अंदाज़ा, वो तो खैर नहीं आएंगे। तो ये चीज़ है, रियासत उनके हवाले से गुस्से में। दूसरा एक और ख़बर भी है, लेकिन ये इम्पैक्ट बिल्कुल डिफरेंट है मेरे एस्पेक्ट पे। तो सुनिए, फ़याज़ुल हसन चौहान साहब, सबको पता है कौन है, कहाँ से आए हैं, इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब तस्वुर किया जाता है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में जो सबसे शुरू में जो फल गिरे थे ना, उसमें फ़याज़ुल हसन चौहान साहब भी थे। और आजकल तो बड़ी जुगतें शुगतें ये वो सब करते हैं, मगर अफसोस 8 फरवरी के इंतखाब में अवाम ने उनको बताया कि उनकी असल हैसियत क्या है, वो किस दर्जे पे अवाम उनको कहाँ रखती है, कहाँ समझती है। तो असल चीज़ तो वही होती है ना, अवाम क्या समझ रही होती है, वो तो है। तो इवन आज़ाद टीवी ने उनके हवाले से ये कोट करके कहा है, फ़याज़ुल हसन चौहान जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाते हैं, उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो जलसे की इजाज़त मिली है ना, ये एस्टेब्लिशमेंट के ख़ास अली अमीन गंडापुर के वजह से मिली है। उनकी तरफ से ये इजाज़त मिली है। अली अमीन गंडापुर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये इजाज़त मिली है, और अली अमीन गंडापुर ने लेके दी है। यानी रियासत की तरफ से, यानी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इजाज़त मिली है। अच्छा, इस दावे के दो मकसद हैं। एक तो ये है कि बावर कराया जाए कि इस्टेब्लिशमेंट के पास ही पावर है और उसी की मर्ज़ी से सब चीज़ें होती हैं। और दूसरा मकसद ये हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए को फॉलो करता है, उस वर्कर के मोराल को डाउन करना, ये कह के कि भाई ये डील ही हुई है इस्टेब्लिशमेंट से जिसकी बिना पर आप इस जलसे के अंदर है। मगर एक बात बताऊं, इससे अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जितने मर्जी फ़याज़, जितने मर्जी हसन, जितने मर्जी चौहान आ जाए, अब इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गेम इससे बहुत आगे की जा चुकी है, बहुत आगे की सके, बस रोक सके तो बस आप तरीके से रोक लें। ये कहीं ना कहीं ये जो इजाज़त दी, तो डेफिनेटली इस्टेब्लिशमेंट ने, मैं तो हुकूमत की इजाज़त को खैर मानता भी नहीं हूँ किसी तौर में, मेरे ज़हन गुमान में भी किसी दूर कोने में भी नहीं है। लेकिन ये जो इजाज़त है ना, ये वो जो वो कहते हैं, वो एक बॉम्बशेल है, या एक सफोकेटेड जो माहौल है जिसने फटना है, उसको एक थोड़ी सी दर्ज दी गई है हवा गुजरने की, कि चीज़ें बहुत गैर मामूली तौर पर अवाम कर रहे हैं, अवाम महसूस कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इसको आगे भी महसूस किया गया है। लेकिन वही स्टेप ना, कि पहले ज़रा आप हमारी बात माने, हमें पता तो चले कि आप किस फ्रेम ऑफ माइंड में। तो वो 22 अगस्त का जलसा मुलतवी कराया गया, और 8 सितंबर की इजाज़त दी गई। तो ये इस तरीके से हुआ है, और इसको इसी ही तरीके से सुना और समझा जाए तो कोई शक नहीं है, अली अमीन गंडापुर साहब का इसके अंदर बड़ा किरदार, उन्हीं से रबते, क्योंकि वो ज़ाहिर है एक आइनी ओहदा तो रखते हैं, तो सबसे ज़्यादा ट्रस्टवर्दी बंदा तो वही होगा ना इस टाइम।
وہ بیرسٹر گوہر کی وہ سے نہیں ہوگی جو علی امین گنڈا پور صاحب کی، کیونکہ وہ ایک آئینی عہدہ رکھتے ہیں، وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں۔ یہاں چیز تھی۔ دوسرا، عمران خان صاحب کی گفتگو سے متعلق آپ کو تھوڑا سا بتاؤں، کل جلسہ ہے، اچھی خاصی ہائے پسند، جو مرضی پیج کھول لو سوشل میڈیا کا سر انتہا کر دی ہوئی ہے، اور بہت زیادہ نا، تو لگ رہا ہے کہ کچھ بڑا شو کریں گے، اور میری ذاتی طور پہ یہ خواہش بھی ہے پاکستان تحریک سر ایک بھرپور پرند شو کرے، پتہ چلے پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل جو فورس ہے وہ کیا امپیکٹ دے رہی ہے عمران خان صاحب کے حکم پر۔ تو عمران خان صاحب نے جیل میں سماعت کے دوران کہا ہے کہ 22 اگست کا جو جلسہ منسوخ کرنے کے لیے میری منتیں کی گئی ہیں، میری منتیں کی گئی ہیں، 8 ستمبر کو جلسہ کرنے کی یقین دہانی کروائی گی، مگر اس کے باوجود رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں۔ ظاہر عمران خان صاحب کو رات کو سامان روکنے کی، وہ ایس ایچ او وغیرہ کنٹینر لگانے کی، بیریئر لگانے کی تمام خبریں پہنچی ہوگی نا، تو یہ چیز ہے۔ انہوں نے لیما خان صاحب کے تھرو بھی پیغام بھیجا، انہوں نے کہا جلسے کے لیے نکلے اور ہر صورت نکلے، اگر آپ کو 15 کلومیٹر بھی اگر پیدل چلنا پڑے تو جلسہ گاہ پہنچے۔ عمران خان صاحب نے کہا میرے لیے نہیں پہنچے ہیں جلسہ گاہ، پاکستان کے لیے پہنچے ہیں، اپنی حقیقی آزادی کے لیے باہر نکلے۔ میں نے کہا نا یہ ڈو اور ڈائی والی صورتحال ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اب نہیں تو کب والی پوزیشن ہے کہ آپ کو اپنا امپیکٹ دینا ہی دینا ہے، کیونکہ یہ جو پبلک کہتی ہے کچھ بھی انٹیلیجنس اطلاعات تو سب ہو جائے گی نا۔ کہا تو محترمہ بے نظیر بھٹو کی باری بھی یہی تھا، لیکن 10 لاکھ بندہ کھڑا تھا، اس 10 لاکھ بندے نے فیصلہ سازوں کو فیصلہ کرنے پر مجبور کیا تھا، اس 10 لاکھ بندے نے۔ تو یہ امپیکٹ تو پہنچ جانا ہے، جو مرضی جس نے 2 کو 4، 4 کو 2 بنا کے کوئی بھی مرضی کر دے، تو وہ پاکستان طریقے سے کوئی امپیکٹ دینا تاکہ پتہ چلے کہ عوام کی نبض کیا کہہ رہی ہے، عوام کہاں جانا چاہ رہی ہے۔ وہ یہ اس لیے یہ پوزیشن ان کے لیے اس وقت بہت زیادہ وہ ہے۔ دوسرا، عمران خان صاحب نے جو سیاسی گفتگو کی، میں ذرا اس کو بتا دوں، پھر میں ذرا عام تبدیلیوں کا ذکر آپ کے ساتھ کرتا ہوں۔ عمران خان نے سیاسی گفتگو میں یہ کہا، وہ کہتے ہیں قانون سے بالاتر لوگ ہمیشہ بچ جاتے ہیں، شافیہ کا ذکر کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا پہلے جنرل مشرف نے ان کو این آر او دیا، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد جنرل باجوہ نے ان کو این آر او 2 دیا۔ نیب ترمیم تباہی کا راستہ ہے اور ملکی اشرافیہ کے قبضے میں ہے، اور یہ ملک اشرافیہ کے قبضے میں ہے۔ انہوں نے کہا یہ چھوٹے سے مٹھی بھر اشرافیہ ہے، انہوں نے اربوں کے کیس معاف کرا لیے ان ترامیم کے ذریعے۔ نیب ترامیم آئین کے خلاف ہے، دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ قانون پاس کر کر چوری معاف کروا دی جائے۔ ڈیفینیٹلی میں اسٹیٹمنٹ کو انڈورس کرتا ہوں، کہیں نہیں ایسا ہوتا جناب، کیا گیا۔ انہوں نے کہا میرے دور میں نیب چیئرمین تھے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب، انہوں نے کہا انہوں نے مجھے بتایا، نیب چیئرمین نے مجھے بتایا کہ جو نیب ہے نا وہ جنرل باجوہ کے انڈر تھا۔ انہوں نے کہا آصف علی زرداری اور شریف خاندان کے اربوں روپے کے ریفرنس تھے، لیکن جاوید اقبال صاحب چیئرمین نیب کہتے تھے کہ جنرل باجوہ صاحب مجھے کارروائی سے روکتے ہیں، انہوں نے کہا آپ نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کرنی۔ اس سے زیادہ کیا اوپن اینڈ شٹ ٹروتھ بولا جائے یار، سارے ڈاٹ جوڑیں تو بات تو ایسی ہے، معلوم بھی ایسے پڑ رہی ہے۔ انہوں نے کہا اور قوم کو کہا جاتا ہے کہ قربانیاں دیں۔ میں نے کہا اپنے دور کا بتایا کہ میں 450 کے 600 ارب میں نے 3.5 سال میں نیب سے نکلوا کے دیے، واگزار کروائے، اور ابھی چند 2 سے 2.5 کروڑ آئے ہیں نیب کے۔ میں نے کہا میرے دل میں 450 500 ارب تھے، اور اب میں نے 1100 ارب ان سے نکلوانا تھا، آصف زرداری اور شریف فیملی سے، زرداری پیپلز پارٹی اور ان کے جو جن جن کو معافی ملی ہے۔ میں نے کہا میری حکومت تبدیل کر دیجیے، یہ تھا۔ بہرحال اگر جب قانون بنا تو اس قانون کے حوالے سے جو اطلاعات ہے کہ باقاعدہ طور پر عمران خان صاحب کے وکلا نے جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے نا، اس کی بریت کی درخواست دے دی ہے تو احتساب عدالت میں۔ انہوں نے کہا اب تو ترمیم ہی آ گئی ہے، اور ترمیم کی روشنی میں ایکٹ آف کابینہ جو ہے نا اس کو چھیڑا ہی نہیں جا سکتا، اس کو مکمل طور پر آئینی سپورٹ حاصل ہے، تو یہ الیکشن یہ بنتا ہی نہیں ہے۔ توشہ خانہ 2 تو ویسے ہی گیا، انہوں نے کہا 190 ملین پاؤنڈ بھی کابینہ نے اس کو انڈورس کیا ہوا ہے، کابینہ کا یہ فیصلہ ہے، جب کابینہ کا فیصلہ ہے تو کوئی چکر ہی نہیں ہے، وہ نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا اچھا اگلی سماعت تک ہم اس کو پہلے ذرا دیکھ لیں تفصیل میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے، پھر آپ یہ کریں گے۔ یہاں یہ چیز بھی ہے۔ دوسرا جی، جلسے سے ایک دن قبل یہ ایک اہم ترین تبدیلی ایک جو نظر آئی، دوسری میں آپ کو بتانے لگوں کون سی ہونے والی ہے، کون صاحب جا رہے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں مورال کو کم کرتی ہیں، اور پتہ نہیں کون پالیسی ساز ہے یار، 1-2 دن صبر ہی کر لیتے، 2 دن بعد کر لیتے،
مگر انہوں نے کیا۔ عمر ایوب صاحب پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری بھی تھے اور قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف بھی تھے، اپوزیشن لیڈر بھی تھے۔ انہوں نے جنرل سیکرٹری کے عہدے سے استعفیٰ دیا، ایک پہلے دیا تھا، عمران خان صاحب نے نامنظور کیا تھا، اور عمر ایوب صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو استعفیٰ بھجوایا تھا، شاید کسی سینیٹر کے تھرو بھجوایا تھا، تو عمران خان صاحب نے منظور کر لیا ہے۔ اچھا جی، ان کی جگہ ہے وکیل سلمان اکرم راجہ صاحب، فارم 45 کے حوالے سے ایک عدد MNA بھی ہیں وہ۔ اچھا جی، انہوں نے کہا سلمان اکرم راجہ صاحب کو سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف لگا دیا گیا ہے۔ اچھا، بہرحال جلسے سے ایک دن، اور اس پہ گفتگو شروع ہو گئی سوشل میڈیا میں ودن PTI نے کہ یہ کیا بات ہوئی، مگر بہرحال یہ چیزیں ادھر ایک طرف ٹکنے بھی تو نہیں دیتے نا سر، یہ بھی تو معاملہ، تو ان کی جگہ ان کو لگایا گیا ہے۔ اور میرے پاس خبر ہے رؤف حسن صاحب کے حوالے سے، جو سیکرٹری اطلاعات ہیں، ترجمان ہیں، ان کو بھی عہدے سے فارغ کیا جا رہا ہے، ان کی جگہ کوئی اور صاحب آ رہے ہیں، کیونکہ وہ ویسے ہی اب لائم لائٹ میں آ گئے ہیں، گرفتار ہوئے ہیں، ان کے موبائل کے ڈیٹا جب وہ خود بھی بتا رہے ہیں کہ میری الیکس تھی، سلام دعا تھی جنرل فیض علی صاحب سے، تو اس ٹائم نا ان کے اوپر بہت زیادہ فوکس ہے۔ تو آپ کو آنے والے چند گھنٹوں میں یا چند دنوں میں رؤف حسن صاحب کا بھی استعفیٰ ملے گا، مارک مائی ورڈز۔ تو یہ چیز چل رہی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔